सीना तान के बोलो सुनिए, अल्हम्दुलिल्लाह और हमारा ही बेड़ा पार है। अपने आप को हदीस कहलवाइए, हम अहलुल हदीस हैं। किसी माँ की कोख ने वो बेटा नहीं जना जो बोलो मैं देवबंद को तलाश में फंसा। हाँ मैं शिया हूँ, तू बता तू क्या है? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब ईमान और सेहत की बेहतरीन हालत में होंगी। अल्लाह पाक आप सबको हमेशा खुश रखे, अच्छे हालों में रखे और आपकी हर नेक दिली ख्वाहिशात को, हाजात को पूरा फरमाए, आमीन। फ़िरक़ा वारियत सबसे गंदा टॉपिक जो कि हमारे माशरे में फैलता जा रहा है और हर एक इंसान जो है वो हर तरफ बहकता जा रहा है। उसको ये नहीं पता कि हमारा मकसद क्या है और हम लोगों ने क्या करना है आगे लाइफ में, और हमने उससे आगे जाकर क्या जवाब देना है। तो हर एक इंसान ने अपने रोल मॉडल्स बनाए हुए हैं, अपनी एक आइडियल्स पर्सनालिटीज़ चूज़ की हुई हैं जिनको वो फॉलो कर रहे हैं, जिनके पीछे वो जा रहे हैं, और उनको समझ ही नहीं आती कि वो आखिर जो कर रहे हैं वो ठीक कर भी रहे हैं या गलत कर रहे हैं। हम लोग मुसलमान हैं बाय बर्थ, ठीक है। अगर हम लोग मुसलमान हैं ना, तो हम लोगों ने कभी इस चीज़ की कोशिश ही नहीं की कि हम लोग कुरान पाक को तर्जुमे से पढ़ें, हम लोग अहादीस को ख़ुद देखें। कोई भी प्रॉब्लम होती है फ़ौरन से कारी जो होगा उससे पूछेंगे, मुफ्ती होगा उससे पूछेंगे, कोई भी आलिम मिलेगा उसको पूछना शुरू कर देंगे, भाई ये प्रॉब्लम है इसका हल बता दो। कुरान पाक पढ़ने की बारी आएगी तो कहेंगे थोड़े से पारे तुम पढ़ दो, थोड़े से मैं ख़ुद पढ़ लूँगी। फिर इसी तरह अगर कोई वज़ाइफ भी करने होंगे तो थोड़े थोड़े दूसरों में बांट दिए जाएंगे। हम लोग ख़ुद क्यों नहीं कुछ करने का सोचते? हम लोग ख़ुद क्यों नहीं ख़ुद को इन सब चीज़ों से निकालने की कोशिश करते कि सब जितने भी प्रॉब्लम्स हो रही हैं क्रिएट, वो सब हमारी वजह से हैं। फिर हमारी जो जनरेशन होती है, जो बच्चे होते हैं हमारे, उन सब को भी हम लोग इन्हीं कामों में फंसा देते हैं, इन्हीं तरीक़ों पर राइज कर देते हैं, इन्हीं बनाए हुए फ़िरक़ों में बांट देते हैं कि बेटा हम लोग देवबंद हैं, किसी और के फ़िरक़े में नहीं जाना, हम लोग शिया हैं, किसी और के फ़िरक़े में नहीं जाना, हम लोग सुन्नी हैं, बरेलवी हैं, अहले हदीस हैं, और पता नहीं कितने और फ़िरक़े हैं। ये तो वो फ़िरक़े हैं जो हाईलाइटेड हुए हुए हैं, पूरे पाकिस्तान में सबसे टॉप पर जा रहे हैं, ठीक है। तो हमारे जो बच्चे होते हैं वो भी फिर दूसरे इंसानों से बुग़्ज़, इंसान नहीं मुसलमानों से बुग़्ज़ रखने शुरू कर देते हैं, उनको बुरा भला कहना शुरू कर देते हैं। उनके अंदर फिर नौजवान कौम होती है, उनके अंदर वो आग भड़क रही होती है, और जो है इससे फितने, फसाद और पता नहीं न जाने क्या क्या हर हद से बच्चों को गुजरना पड़ता है। और इस सब के पीछे हम वालिदैन होते हैं और बच्चों को जो है हम लोग गलत तरबियत कर रहे होते हैं। क्या हम लोगों ने कभी ख़ुद ज़हमत की है कि हम कुरान पाक को खोलें, पढ़ें, ये किताब हमारे लिए नाजिल हुई है, हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आखिरी उम्मत हैं, हमारे ऊपर फ़र्ज़ किया गया है कि हम लोग इसे पढ़ें। जब इसको पढ़ेंगे नहीं, इसको समझेंगे नहीं, तो हम क्या जानें कि इसमें क्या लिखा हुआ है, हम क्या जानें इसमें क्या हमारे लिए मैसेजेस हैं, हम क्या जानेंगे? फिर हम लोग को जो जहाँ पर लगाएगा, जिस रास्ते पर लगाएगा, हम उस रास्ते पर लगना शुरू हो जाएंगे। तो इससे लिए सबसे इम्पॉर्टेंट बात ये है कि अगर हम लोग बाय बर्थ मुसलमान हैं तो हमें सबसे पहले अल्लाह पाक का शुक्र अदा करना चाहिए कि हम लोग मुसलमान हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। फिर हमें कुरान पाक की पहली सूरत तो सबको आती है, हम लोग डेली नमाज में पढ़ते हैं कि अल्लाह हम लोगों को सीधे रास्ते पर चला। तो हमें सोचना चाहिए कि ये वो रास्ता कौन सा है जिसकी हम लोग दुआ करते हैं डेली 5 टाइम्स भी नहीं, हर नमाज में हम लोग डेली कितनी मरतबा सूरह फातिहा पढ़ते हैं, इतनी बार हम लोग दुआ करते हैं हमें सीधे रास्ते पर चला। तो हम लोगों को उस चीज़ की तरफ जाना है कि क्या है वो रास्ता जिसकी तरफ हम जाएंगे तो हमें जन्नत मिलेगी, और अगर हम लोग इधर उधर चले जाएंगे तो हम लोग को जहन्नम मिलेगी। अभी मैं आप लोग को रेफरेंस भी देती हूँ कुरान पाक से कि फ़िरक़ा वारियत कितनी गंदी चीज़ है, और हम लोगों को अल्लाह पाक ने इसके बारे में क्या इरशाद फरमाया है, जिस तरफ हम लोग जा रहे हैं। लेकिन उससे पहले मैं आप लोग को ये चीज़ें गाइड करना चाह रही थी कि हम लोग काश
ان چیزوں میں نہ جائیں. ہم لوگ اپنی آئیڈیل پرسنالٹیز اور رول ماڈل جس کو بنائیں وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوں، ان کی لائف ہو، اور ہم لوگ صحابہ صحابیات کی لائف سے، ازواج مطہرات کی لائف سے جو ہے سیکھیں اور اس کو اپنائیں، نہ کہ ان لوگوں کو جو لوگ خود ان کو نہیں پتا کہ وہ کس رستے پر ہیں اور کتنی تنقید آئی ہوئی ہے اس پر، ٹھیک ہے، اس رستے پر جائیں. تو کائنڈلی ان چیزوں سے باہر نکلے. ابھی میں آپ لوگ کو قرآن پاک کا ریفرنس کے ساتھ بتاتی ہوں کہ اللہ پاک نے فرقہ واریت میں ہم لوگوں سے کیا فرمایا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَمَا أَنزَلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ إِلَّا لِتُبَيِّنَ لَهُمُ الَّذِي اخْتَلَفُوا فِيهِ وَهُدًى وَرَحْمَةً لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ. اللہ پاک فرماتے ہیں اس کتاب کو ہم نے آپ پر اس لیے اتارا ہے کہ آپ ان کے لیے ہر اس چیز کو واضح کر دیں جس میں وہ اختلاف کر رہے ہیں، اور یہ ایمانداروں کے لیے رہنمائی اور رحمت ہے. یعنی کہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اس لیے اتری تھی تاکہ ہم لوگ ہر ایک پرابلم، کہتے ہیں نا کہ قرآن پاک میں ہر ایک پرابلم کا سلوشن ہے، آپ کی پوری لائف کا سلوشن ہے کہ آپ نے لائف کیسے گزارنی ہے اور کن چیزوں سے ہم لوگوں کو رکنا ہے اور کن چیزوں کو ہم لوگ کو اپنانا ہے. تو پوری لائف کا جو نچوڑ ہے نا وہ ہمارا قرآن پاک کے اندر آتا ہے اگر ہم اس کو ترجمے سے پڑھتے ہیں، سمجھتے ہیں تو، ٹھیک ہے. اب یہ اگر ہمارے لیے رہنمائی ہے، اور ہم لوگ مسلمان ہیں، ٹھیک ہے، ہم لوگوں میں سے کوئی بھی یہ بات نہیں کہہ سکتا کہ ہم لوگ قرآن پاک کو نہیں مانتے. اگر قرآن پاک کو نہیں مانیں گے تو ہم لوگ مسلمان کیسے ہو سکتے ہیں؟ یہ آخری کتاب ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اتری، تو ہم لوگ تو اس کو ایکسیپٹ کرتے ہیں. جب اس کو ایکسیپٹ کرتے ہیں تو اس کو فالو بھی کرنا پڑے گا. تو اب میں آپ کے سامنے وہ آیات شیئر کرتی ہوں جو ہماری فرقے کے لحاظ سے ہیں. فرقہ فا قاف اس کا روٹ ورڈ ہے، اور اس کے مطلب ہوتے ہیں گروہوں میں تبدیل ہونا یا ٹکڑوں میں تبدیل ہونا یا دو الگ جماعتیں، ٹھیک ہے. اللہ پاک قرآن پاک میں فرماتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الذین فرقوا دینہم وکانوا شیعا لست منہم فی شیء انما امرہم الی اللہ ثم ینبئہم بما کانوا یفعلون. بے شک جن لوگوں نے اپنے دین کو جدا جدا یعنی الگ الگ کر دیا اور وہ گروہ بن گئے، آپ کا ان سے کوئی تعلق نہیں، بس ان کا معاملہ اللہ تعالیٰ کے حوالے ہے، پھر ان کو کیا کیا ہوا بتا دیں گے. یعنی کہ اللہ پاک فرما رہے ہیں کہ قیامت والے دن پھر ہم ان کو بتائیں گے کہ یہ لوگ کیا کرتے رہیں، آپ لوگوں کو ان سے کوئی تعلق نہیں ہے، ان کا معاملہ اللہ پر چھوڑ دو، تو پھر ان کو قیامت والے دن پتہ چل جائے گا کہ ان کو کیا کیا ہوا ہے. تو اس کے بعد بھی کچھ اور آیات ہیں جو میں آپ کے سامنے رکھتی ہوں. پھر اللہ پاک قرآن پاک میں فرماتے ہیں من الذین فرقوا دینہم وکانوا شیعا کل حزب بما لدیہم فرحون. اور جنہوں نے اپنے دین کو ٹکڑے ٹکڑے کر لیا اور مختلف فرقوں میں بٹ گئے، ہر گروہ اپنے اپنے طریقے پر مگن ہے. اللہ پاک ایک اور جگہ فرماتے ہیں وَتَقَطَّعُوا أَمْرَهُمْ بَيْنَهُمْ كُلٌّ إِلَيْنَا رَاجِعُونَ. اور لوگوں نے اپنے دین کو آپس میں ٹکڑے ٹکڑے کر کے بانٹ لیا مگر سب ہمارے پاس لوٹ کر آنے والے ہیں. استغفر اللہ. تو دیکھیں کتنا زیادہ گناہ ہے کہ اگر ایک انسان ایسا کر رہا ہے، وہ خود تو ٹکڑوں میں بدل رہا ہے لیکن ساتھ دوسروں کو بھی بدلا رہا ہے. تو اسی لیے اللہ پاک نیکسٹ آیت میں ہمیں فرماتے ہیں فَمَن يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَلَا كُفْرَانَ لِسَعْيِهِ وَإِنَّا لَهُ كَاتِبُونَ. پھر جو مومن بن کر نیک عمل کرے گا تو اس کی کوشش کی ناقدری نہیں ہوگی اور ہم اس کی کوشش کو لکھتے جائیں. یعنی کہ وہ جو ہمارے لیے کوشش کر رہا ہے کہ ہم لوگ غلط کام نہ کریں، جتنا زیادہ ہو سکتا ہے وہ برائیوں سے رک رہا ہے اور نیکی کی طرف بڑھ رہا ہے، تو اللہ پاک فرما رہے ہیں کہ اس کی ہم لوگ ناقدری نہیں کریں گے، پھر اس کو اس کا اجر بھی ضرور ملے گا. تو اللہ پاک ہم لوگوں کو ان سب لوگوں میں شامل فرمائے جن سے اللہ پاک خوش ہوتا ہے، اور اللہ پاک ان سب سے دور فرمائے جن سے اللہ پاک ناراض ہوتا ہے. کائنڈلی ان سب چیزوں سے دور رہیں اور جتنا ہم لوگ کو اللہ پاک تلقین فرما رہے ہیں اس کو سنیں، سمجھیں اور اس پر عمل کرنے کی کوشش کریں، اور نیک عمل کرنے کی زیادہ سے زیادہ کوشش
کریں. اور سب سے امپورٹنٹ بات کہ اللہ پاک ویسے بھی ہم سے فرماتے ہیں نا کہ آپ پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ. تو پورے میں کہ پورے اسلام میں داخل ہونے کا یہی مقصد ہے کہ ہم لوگ صرف اللہ کی بندگی کریں اور ہم لوگ کو جن چیزوں سے اللہ پاک روک رہا ہے ان سے رکے رہیں. ٹھیک ہے. اور جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے جا رہے تو انہوں نے ہم سے کیا فرمایا تھا کہ میں میری بات جو ہے صحابہ کرام کو فالو کرنا. اور جو ہے صحابہ کرام تو اب نہیں رہے لیکن پھر قرآن پاک اور حدیث کو نہیں چھوڑنا. تو پھر آپ خود دیکھ لیں کہ قرآن پاک اور حدیث کو جو لوگ فالو کر رہے ہیں وہی ایک دین پر ہیں, مکمل دین پر ہیں. اور جو قرآن پاک اور دین کو ہی فالو نہیں کر رہے وہ لوگوں کو فالو کر رہے ہیں, لوگوں کی سن رہے ہیں, تو پھر آپ لوگ دیکھ لیں کہ ان کا دین کون سا ہوگا. ٹھیک ہے. تو اپنا محاسبہ کریں اور کائنڈلی ایسی غلطیوں سے اور ایسے لوگوں سے بچیں. اللہ پاک آپ سب کو اور مجھے بھی ایسے لوگوں سے بچائے اور ایسے فرقوں میں بٹنے سے بھی بچائے. آمین ثم آمین. اپنا خیال رکھیے گا, مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.